بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں سب بھائی دوست خیریت سے ہوں گے۔ میں اب سب بھائیوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جو میرے ویڈیوز کو دلچسپی سے دیکھتے ہیں۔ آج ہفتے کا روز ہے اور بتاتا چلوں تقریباً یہاں پر جتنا بھی منڈیاں ہیں ساری کی ساری آہستہ آہستہ لگ رہی ہیں اور جانور جو ہیں منڈیوں میں آ رہے ہیں، اور ماشاءاللہ سے آج ہفتے کا روز ہے۔ آپ دوستوں کے لیے خوبصورت ہیرے نکال کر لے کر آیا ہوں ماشاءاللہ سے، اور یہ دانتوں سے نیو نیو دو ہو رہے ہیں اور پکے کھیرے بچے ہیں ماشاءاللہ، دانت توڑنے کے بالکل نزدیک ہیں، اور ماشاءاللہ آپ ان کو چیک کیجئے اچھی طرح سے، یہ جوڑا ہے۔ ان میں سے ایک پیور ککا بلا بچہ ہے اور دوسرا جو ہے کجلا ہے۔ میں آپ کو اچھی طرح سے ان کے نکوڑ وغیرہ جو ہیں یہ بھی چیک کروائے دیتا ہوں۔ یہ دیکھیے آپ چیک کیجئے، نہایت مناسب اور جائز پرائز بھی ہے ان کی، 70,000 روپے کے دیں گے آپ دوستوں کو فل اینڈ فائنل، جو بھائی سب سے پہلے کنفرم کریں گے انشاءاللہ دونوں بچے اس بھائی کو دیں گے۔ امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو جو ہے آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور